अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वरदाज़ एडिट के साथ जो है मैं आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। एक प्रोग्राम का मैंने क्लिप सुना मॉर्निंग शो, उसमें आपको पता है कि सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्सीज़ वहीं से क्रिएट होती हैं। वो बड़ी ख़ास शख्सियात को बुलाते हैं जो बरसा बरस से अपने किसी भी प्रोफेशन में, ख़ास तौर पर एक्टिंग वगैरह के शोबे से मुंसलिक होते हैं। मैंने एक वीडियो क्लिप सुना, आपने भी यकीनन सुना होगा, बहुत वायरल हुआ है। शहूद अलवी एक्टर हैं, बड़ी सीजनड एक्टर हैं और हम उन्हें बड़े ज़मानों से देख रहे हैं। अब वो बाप के किरदार में भी आते हैं। उससे पहले जो है वो एक चॉकलेटी हीरो का उनका इमेज था। उन्होंने जो कहा, पहले मैं वो आपको सुनवाती हूँ। बीवी के पास से तो दिल ही नहीं चाहेगा आपका बात करने को। कौन खुश तो होगा? नेचुरली बहुत सी दफा अब दफ्तरों में जो लड़कियां हैं वो परफ्यूमें लगा लगा के साथ काम कर ये रही वाली हैं। बात अच्छा, है। वो हेड तो टू बीवी- टो और आप घर आए तो बीवी ने सर पे दुपट्टा बांधा हुआ है, सर में दर्द हो। या अच्छा, यूं जितने सिचुएशन घरों में जाओ ना तो औरतों ने अपने सरों में पट्टे बांधे हुए होते हैं। मैं कहती हूँ क्यों बांधा हुआ है, क्या कहती है, वो घर में बाहर जाएंगे तो वो ऐसी टिप टॉप होके जाएंगी। मैंने कहा ये जी, तो आपने शहूद अलवी की गुफ्तगू सुनी। बहुत से लोग इससे एग्री करते होंगे, बहुत से लोगों ने इसको एक मजाक में या एक ऑन अ लाइटर नोट इस बात को लिया होगा, लेकिन ये बात बड़ी ट्रिगरिंग थी मेरे लिए। हमारे माशरे का मर्द, ख्वाह वो किसी भी शोबे से मुंसलिक हो, वो कितना ही पढ़ा लिखा हो, किसी भी हायर या लोअर पोस्ट से उसका ताल्लुक हो, उसका माइंडसेट आप एक ख़ास फ्रीक्वेंसी पर ही देखेंगे जब बात आएगी उसकी औरत की, उसकी बीवी की। यहाँ पर भी हमने इसी तरह का एक माइंडसेट देखा जिसमें वो ये कहते हुए हमें नज़र आए कि बीवी से तो लहसुन प्याज की बू आएगी तो किसका करीब जाने का दिल करेगा, और दफ्तर में लड़कियाँ तो खुशबुएँ जो हैं वो बखेरती हुई फिर रही होती हैं। सबसे पहले जिस चीज़ पे मैं पॉइंट आउट करना चाहूँगी वो ये, तो सबसे पहले तो एक आप खातून जो कि घरेलू खातून है, आपकी बीवी है, आपके बच्चों की माँ है, उसको आप दफ्तरी ख़वातीन के साथ, लड़कियों के साथ क्यों कर कंपेयर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हमने कॉमनली ये देखा है कि मर्द जो है वो किसी दब्बू सी लो कॉन्फिडेंस की लड़की से शादी नहीं करना चाहता। जब बात शादी की आती है तो मर्द ये चाहता है कि सबसे मजबूत किला वो फतह करे, एक ऐसी लड़की का चुनाव करे जो पढ़ी लिखी हो, जो अपने करियर में बहुत अच्छा चल रही हो, कामयाब हो, और उसके बाद जब वो उससे शादी करने पर तैयार हो जाए तो उस औरत को घर लाकर उसको एक नई शख्सियत में ढालता है। और इसको भी वो शायद अपनी कामयाबी समझता है कि मैंने तो इतना मजबूत और बड़ा किला फतह कर लिया और उसके बाद जो है अब मैं इससे जो मर्ज़ी कराऊंगा, और उसको उसकी मर्दाना ईगो, मर्दानगी को जो है वो बूस्ट मिल जाता है। और ये बड़ा कॉमनली आप अपने इर्द गिर्द देखते हैं। लड़कियां डॉक्टर्स होती हैं, MBBS किया होता है, लेकिन एक ऐसे शौहर के हत्थे चढ़ जाती हैं जो उनको घर की चार दीवारी में क़ैद कर देता है। शादी से पहले जो है वो बड़ा ब्रॉड माइंडेड बनता है और उसके बाद जो है वो इस तरह की बातें करता हुआ नज़र आता है कि मुझे पसंद नहीं, या हमारे यहाँ औरतें काम ना करें, यही हमारा ट्रेंड है, या तुम्हें किस चीज़ की कमी है, हर चीज़ तो मैं पूरी करता हूँ, तुम्हें क्यों बाहर जाना है, तुम्हें लोगों से मिलने का शौक़ है। और इस तरह की बातें सुनते सुनते बहुत सी ख़वातीन, ख़ासतौर पर हम जो मिलेनियल एरा की ख़वातीन हैं, हथियार डाल देती हैं और उसकी बातों पर, कभी उसके प्रेशर में, कभी उसकी मोहब्बत में काम को छोड़ छाड़ घर पर बैठ जाती हैं। और फिर ये मर्द इस तरह की बातें करते हुए नज़र आते हैं। आप एक औरत से एक्सपेक्ट करते हैं कि वो सारा दिन चूल्हे के आगे खड़ी रहे, ख्वाह वो गर्मी है, हब्स का मौसम है, कोई भी सूरत हाल है, उसकी तबीयत ख़राब है नहीं ख़राब, वो चूल्हे के आगे झोंकी रहे आपके लिए, आपके घर वालों के लिए, आपकी औलाद के लिए, किसी भी लिए। लेकिन आपको वो अच्छी लगती है कि वो घर का काम संभालती है और आप उसे कहते हैं मैंने तो तुम्हें घर की रानी बना दिया। हालांकि सबसे ज़्यादा जो हेल्पलेस कैरेक्टर होता है पूरे घर में, आप उसके नाम पे घर भी लगा दें, लेकिन वो बिल्कुल बाइख्तियार नहीं होती है। और फिर आप उस औरत को कंपेयर करना शुरू करते हैं कुछ सालों के बाद, कुछ टाइम के बाद, TV एक्ट्रेसेस के साथ, मॉडल्स के साथ। न जाने किस किस तरह का प्रेशर हमने आज की औरत के ऊपर जो है वो लाद रखा है। मैं इसको लादना नहीं कहूँगी, उसको अपनी फिटनेस को ठीक रखना है, अपने आप को स्लिम स्मार्ट जो है करने के चक्कर में अपने आप को वो घोल लेती है। बहुत से मर्द आपको पब्लिकली अपनी औरत की फ़िज़ीक के ऊपर टॉन्ट करते हुए नज़र आएंगे, ये तो बड़ी मोटी है, ये तो बड़ी खाने की शौकीन है, इससे तो रहा नहीं जाता। उसके बाद जो है एक तो उसकी जिस्मानी साख्त, ये बग़ैर ये सोचे कि उस औरत ने बच्चे पैदा किए हैं, उसकी कितनी सर्जरीज़ हुई हैं, C सेक्शंस हुए हैं, उसको थायराइड का मसला हो सकता है,
نہ جانے کیا کیا مسائل ہوتے ہیں ایک عورت کے ساتھ، لیکن پھر بھی ہم اس سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمیں جو ہے وہ کٹرینہ کیف اور اینجلینا جولی کی طرح ہی نظر آئے، یا کسی بھی بکینی ماڈل کی طرح ہمیں دکھتی ہوئی نظر آئے. اس کے بعد ہم اس کی لکس کے اوپر، تم بال لمبے نہیں رکھو گی، تم بال چھوٹے رکھو گی، یا کچھ بھی اس طرح کی جو ہماری چوائسیز ہیں ہم اس میں اس کو ڈھالتے ہیں. کپڑوں کے حوالے سے وہ کیا پہننا چاہتی ہے، وہ کیسا دکھنا چاہتی ہے، یہ تو معنی ہی نہیں رکھتا. یہ کہیں بہت پس پش چلا جاتا ہے، اور ایک عورت خود بھی جو ہے شوہر کی پسند میں ڈھلتے ڈھلتے جو ہے اپنا آپ بھول جاتی ہے اس کے اندر کیا اسپارک تھا، اس کے اندر کیا اسکل تھا، کیا ٹیلنٹ تھا. وہ سب بھول کے ایک مرد کا گھر بسانے کے لیے جب نکل پڑتی ہے تو اپنا آپ سب سے پہلے وہ فراموش کر دیتی ہے. کبھی آپ کو کوئی عورت بھی ایسے کہتی ہوئی نظر آئے کہ بھئی میرا شوہر جو ہے وہ بریڈ پٹ نہیں لگتا، ٹام کروز نہیں لگتا، یا میرا شوہر گھر میں بنیان پہن کے پھر رہا ہوتا ہے، یا اس کی کتنی بڑی توند ہے؟ یہ سب باتیں آپ کو اس معاشرے کا مرد کرتا ہوا نظر آئے گا. اور نہ جانے کتنے ہی پوائنٹس پہ ایک عورت کی عزت نفس جو ہے وہ مجروح ہوتی رہے گی، اور ایٹ دا اینڈ وہ عورت اس شخص کے دل سے بھی اتر جائے گی جس کے لیے اس نے اپنے آپ سب بدلا ہوگا. آج ہم اکثر بات کرتے ہیں جنزیز کی چوائسیز پر. ہمیں برا بھی لگتا ہے ایز اے ملینیل، کیونکہ ہم وہ سوچ نہیں رکھتے، یا ہم کہیں نہ کہیں آج بھی کمپرومائز کرنے کی بات کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں گھر بسانے کے لیے اپنا آپ بدلنا پڑے تو کوئی بری بات نہیں ہے. لیکن آج کل جو جنزی بچیاں ہیں انہوں نے اپنی کچھ باؤنڈریز سیٹ کر لی ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے یہ باؤنڈریز بہت ضروری تھی، بہت پہلے سیٹ ہو جانی چاہیے تھی، لیکن ہماری مدرز نے ہمارے خمیر میں اس چیز کو نہیں ڈالا. لیکن ہماری کیونکہ سوچ کہیں نہ کہیں ریزسٹ کر رہی تھی اس اپروچ کے ساتھ، تو آگے جو ہماری اولادیں ہیں وہ ایک ڈفرینٹ سوچ کو لے کر پیدا ہوئی ہیں. میں ابھی بھی بچیاں کبھی مجھے ملتی ہیں، کوئی کسی کی شادی ہونے والی ہوتی ہے یا وہ کسی پریکٹیکل لائف میں قدم رکھ چکی ہوتی ہے، میں یہ مشورہ دیتی ہوں کہ کبھی بھی اپنی فائنینشیل انڈیپینڈنس کو نہیں چھوڑنا، کبھی بھی اپنی چوائسیز کے اوپر آپ کمپرومائز مت کریں. آپ کو اگر ایک شخص نے پسند کیا ہے تو آپ کی جو پہلے کی چوائسیز تھیں، جو آپ کی پہلے کی آؤٹ لک تھی، جو پہلے کی آپ کی سوچ تھی، خواہشات تھیں، وہ دیکھتے ہوئے پسند کیا ہے. لیکن بعد میں اس کو وہ چبھنے لگ جائیں گی اور وہ آپ سے ایک بدلا ہوا انسان ایکسپیکٹ کرے گا، اور پھر اس کو وہ بدلا ہوا انسان بھی چبھنے لگ جائے گا، اور پھر وہ دفتر میں خوشبو اڑاتی ہوئی لڑکیوں کی بات کرے گا. کیوں آج بھی یہ مرد اسی طرح کی سوچ رکھتے ہیں؟ آج کا مرد جب ہمارے ہاں واقعات ہوتے ہیں، آلدو کہ یہ ٹاپک نہیں ہے آج کا، ریپ کے واقعات ہو جاتے ہیں، اس کو آج بھی عورت کے کپڑوں سے جوڑا جاتا ہے. آج بھی اس چیز سے جوڑا جاتا ہے کہ جی اس نے ہمیں سیڈیوس کر دیا، یا ہم جو ہے بہک گئے اس کی آؤٹ لک کو دیکھ کر. کیوں ایک مرد کی پرورش میں اس چیز کو نہیں ڈالا جاتا کہ وہ عورت کو ایکول لیول پر انسان سمجھے، خاص طور پر اپنی بیوی کو. اس کی بیوی اس کی پیر کی جوتی نہیں ہے، اس کی بیوی اس کی لائف پارٹنر ہے، اس جیسے ایکول رائٹس رکھتی ہے. ہاں اللہ نے ایک قدم اس کو اوپر رکھا ہے، لیکن وہ بھی صرف رسپانسبلٹیز پورا کرنے کے حوالے سے، اس لیے نہیں کہ ایک عورت کو وہ پاؤں کے نیچے جو ہے وہ کچل کے رکھ دے اور دوبارہ سے وہ کیا کہتے ہیں کہ مٹی کو پھر سے گوند میری پھر بنا مجھے. کیوں بھائی؟ کیوں ایک عورت پہ ہی لازم ہے کہ وہ اپنا آپ بدلے؟ مرد دھڑلے سے جو دل کرتا ہے فیصلے کرتا ہے، مرد دھڑلے سے جو جی چاہے کرتا ہے. لیکن آج کی عورت سمہاؤ کہیں نہ کہیں پھر مجبور ہوتی ہے، اور آگے اس کی اولاد بھی یہ دیکھتے ہوئے کہ اچھا باپ کے تو کہنے پہ وہ اس طرح چلتی رہی، اب اس کی تو کوئی چوائسیز ہیں نہیں، اس کی اگلی زندگی بھی بیچاری کی خوار ہوتی ہوئی نظر آ جاتی ہے. تو اس طرح کے ایکٹرز کو جن کی بڑی سے ہے، جن کی بڑی فالوئنگ ہے، ان کو کچھ بھی بولتے ہوئے سوچنا ضرور چاہیے کہ یہ کہاں کس مائنڈ سیٹ کے اوپر یہ بات افیکٹ ہوگی. ایک بیوی کو تو ہم چاہتے ہیں وہ کام کاج چھوڑ چھاڑ کے جو ہے گھر بیٹھ جاؤ تاکہ ہم اسے کی بات سنا سکیں. میں تو دفتر سے آیا ہوں، میں تو سارا دن خوار ہو کے آیا ہوں، میں تو سارا دن کام کر کے آیا ہوں. لیکن ایک عورت جو سارا دن چاہے اس کے پاس ہاؤس ہیلپ ہے نہیں ہے، لیکن وہ بیٹھتی نہیں ہے، اس کا دن سب سے پہلے شروع ہوتا ہے، سب سے آخر میں ختم ہوتا ہے. اس طرح کے مردوں کو چاہیے کہ اپنی بیویوں کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کریں، ان کو کوک بھی رکھ کے دیں، انہیں ہر طرح کے کام کے لیے نوکر پرووائڈ کریں. پھر اگر وہ خوشبوئیں نہ ماریں تو پھر آپ ضرور اس کو بلیم کر سکتے ہیں کہ بھئی بڑی ہی بیکار عورت ہے کہ ہر سہولت ہوتے ہوئے بھی جو ہے یہ اپنے آپ کو بنا سنوار کے میری خاطر نہیں رکھتی ہے. لیکن اگر آپ اس کو یہ سب کچھ فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے اور آپ اس کو جھونک کے رکھتے ہیں گھر کے کاموں کی بھٹی میں، تو آپ کا کوئی حق نہیں ہے. آپ اس کے ہاتھ ضرور چومیں کہ وہ سارا دن محنت کرتی ہے. عورت کا دن سب سے آخر میں ختم ہوتا ہے، سب سے زیادہ محنت وہ کرتی ہے، سب سے زیادہ سختی سے زندگیوں کی وہ جھیل کے نکلتی ہے. لیکن ایک مرد 9 to 5 جاب کر بھی احسان عظیم کرتا ہے، اور عورت یہ بیٹھ کر سارا دن سنتی ہے کہ
کہ تم نے کیا ہی کیا تھا, تم تو گھر میں بیٹھی ہوئی ہو, تم تو سکون سے بیٹھی ہو, تمہیں کیا پتا باہر مرد کیا کیا چیلنجز فیس کرتا ہے. وہ عورت آپ سے کہیں زیادہ کیپیبل ہوتی ہے, وہ آپ سے زیادہ کام کر سکتی ہے. آپ پروفیشنل عورتوں کو دیکھیں, وہ گھر بھی چلاتی ہیں, وہ اپنی پروفیشنل لائف کو بھی کامیابی سے چلاتی ہیں, اور کسی کے اوپر احسان بھی نہیں کرتی ہیں آ کے کہ دیکھو میں تو یہ کر کے آئی ہوں. تو مائنڈ سیٹ کو بدلنے کی ضرورت ہے. اگر یہ نہیں بدلے گا تو یہ بہت پرابلمیٹک ہو جائے گا ہمارے معاشرے کے لیے.